बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के करियर काउंसलिंग सेशन के अंदर हम बात करेंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग पर कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग क्या है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में किसको जाना चाहिए और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर कौन सी स्पेशलाइजेशन मौजूद हैं और फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में करियर ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल हैं, किस तरह के जॉब टाइटल्स होते हैं, जॉब मार्केट कैसी है और सबसे इम्पोर्टेंट ये कि वो टॉप एम्प्लॉयज कौन है, वो कौन कौन सी कंपनीज हैं वो आपको बताई जाएंगी। मैकेनिकल इंजीनियर या मैकेनिकल इंजीनियरिंग क्या है? बुनियादी तौर पर डिफरेंट तरह के टूल्स, मशीनें, इंजन, ये चीजें प्लान करना, उसका डिजाइन करना और उसको बनाना, ये इनका बुनियादी काम है। लेकिन इसके साथ साथ इनको इंस्टॉल करना और उसके ऑपरेशन को देखना और उसके बाद उसके अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम को एड्रेस करना, उसको ठीक करना, उसकी जो मेंटेनेंस का मामला है उसको भी एड्रेस करना, ये सारे काम जो है ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग के हैं। बज़ाहिर तो ये चंद बातें लगती हैं, लेकिन जो ही हम थोड़ा सा आगे जाएंगे तो फिर अंदाजा होगा कि मैकेनिकल इंजीनियर ये कितना इम्पोर्टेंट है। ये इंजीनियरिंग की फील्ड के अंदर सबसे बुनियादी हैसियत रखता है। अब सवाल ये है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में किसको जाना चाहिए, या इस सवाल को आप यूं भी कह सकते हैं कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर कौन कामयाब रहता है, उसको डिग्री करने के बाद किसको फौरी इंडस्ट्री वेलकम करती है। तो याद रखें, सबसे पहले वो फर्द है कि जिसका मैथ और फिजिक्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर मैथ और फिजिक्स के अंदर कमी है तो ये प्रॉब्लम वाली बात है। दूसरी चीज़, जिसका एनालिसिस बहुत अच्छा है, जो चीज़ों को यानी क्रिटिकली उसको डिसेक्शन कर सकता है, वो फर्द इसके लिए बहुत अच्छा होगा। तीसरे नंबर पर जिस फर्द का डिज़ाइन बहुत अच्छा है, जो ये जानता है कि चीज़ को डिज़ाइन कैसे करना है, उसका खाका कैसे बनाना है और उसको किस तरीके से हमने प्रोसेस करना है, ये चीज़ जो है वो जिस फर्द के अंदर अच्छी होगी वो यकीनन इसके अंदर बहुत आगे जाएगा। इसके बाद एक और चीज़ कि जो टेक्निकल काम और टेक्निकल एक्टिविटीज़ को एंजॉय करता है, यानी बाय नेचर वो इसको एंजॉय करता है, तो वो शख्स जो है वो इस काम में बहुत आगे जाएगा। और एंजॉय करने के लिए ज़रूरी ये होता है कि आपके मोटर स्किल भी बहुत अच्छे हों। मोटर स्किल क्या है कि ये आपके जॉइंट्स बहुत अच्छे तरीके से वर्क कर सकते हों, ये मूव कर सकते हों, तो इस तरह से ये शख्स बहुत आगे जाएगा। अब इसके साथ साथ आखिरी एक पॉइंट ये है कि आपकी नज़र का ज़ाविया बहुत अच्छा हो, यानी आप किसी चीज़ को देखें, वो किसी भी डायमेंशन में पड़ी हो तो आप उसकी डायमेंशन से उसकी सारी पिक्चर को समझ सकते हो, उसे ड्रॉ कर सकते हो और जान सकते हो कि ये दरअसल ये पिक्चर जो है, ये जो सामने एक साइड हमें नज़र आ रही है या जो ओरिजिनल वो चीज़ हमें नज़र आ रही है, ये एक्चुअल में ये चीज़ कैसी है। आगे बढ़ने से पहले ये बात भी आपको जाननी चाहिए कि आपको अगर मैथ की बात की जाती है, जनरल सिंपल मैथ, तो सिंपल मैथ की बात नहीं है, बल्कि इसके अंदर आपका अरिथमेटिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग, अलजबरा बहुत अच्छा, ज्योमेट्री सबसे आला और कैलकुलस भी आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। साथ ही साथ फिजिक्स की साइड पे जो फिजिक्स के बेसिक लॉज हैं उनके ऊपर आपकी इतनी अच्छी ग्रिप होनी चाहिए कि आप एक चीज़ को इमेजिन करें, सोचें, आपके जहन में एक बात आए तो वो फौरी तौर पे आप आगे से देख सकते हो कि अच्छा इसका इफेक्ट कितना होगा। और अगर एक शख्स एक चीज़ को सोचता है और उसके बाद उसके इफेक्ट को नहीं समझ सकता या उसको नहीं सोच सकता, इमेजिन नहीं कर सकता, तो इसका मतलब ये है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए वो ज़्यादा सूटेबल नहीं है। पाकिस्तान में एकेडमिक साइड पे अगर हम गौर करें तो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में तमाम इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मैकेनिकल का फील्ड मौजूद है, मैकेनिकल प्रोग्राम मौजूद है BS लेवल पर, इसमें तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप इसको MS और PhD की साइड पर देखेंगे तो वहाँ पर मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में इस वक्त 22 स्पेशलाइजेशंस ऑफर हो रही हैं। ये तमाम स्पेशलाइजेशन जो पाकिस्तान में ऑफर हो रही हैं वो नीचे आपके सामने स्क्रॉल हो रही हैं। आप इसको गौर से देखिए और एक पे गौर कीजिए कि कौन सी चीज़ आपके लिए मुनासिब होगी। लेकिन वो कैसे मुनासिब होगी? वो इस तरह से मुनासिब होगी कि जो आपके मिजाज से मैच करेगी,
جو آپ کے انٹرسٹ سے میچ کرے گی، جو آپ کی ابیلٹیز سے میچ کرے گی، یا جو آپ کی ویلیوز کے ساتھ میچ کرے گی، یہ جب ساری چیزوں کے ساتھ جو اسپیشلائزیشن میچ کرے گی، اور خاص طور پر آپ کی ویلیوز اور آپ کی جو مطلب وہ ابیلٹی جو بہت زیادہ ڈومیننٹ کر رہی ہو، تو اس سے جو چیز میچ کرے گی وہ اسپیشلائزیشن آپ کے لیے زیادہ مناسب ہوگی۔ اب یہاں پہ کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ ہاں آگے سکوپ فلاں چیز کا ہے، میں کہتا ہوں کہ ہاں آپ سکوپ کو ضرور کنسیڈر کیجئے، یہ اگنور کرنے والی چیز نہیں ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جسٹ ایک سکوپ کو دیکھیں اور باقی چیز کو اگنور کر دیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے صرف سکوپ کو دیکھ کر کسی چیز کو لیا، وہ مڈ کیریئر میں جا کے انہوں نے ہینڈز اپ کر دیا، دوران ایجوکیشن انہوں نے ہینڈز اپ کر دیا۔ اسی طرح میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے اپنے ایپٹیچیوڈ کے مطابق کسی پروگرام کو، کسی اسپیشلائزیشن کو لیا، تو وہ ہمیشہ کامیاب رہے، وہ ہمیشہ آگے بڑھے، انہیں ترقی ملی۔ تو لہٰذا اسپیشلائزیشن کا انتخاب اس کے مطابق آپ کریں گے۔ اب ہم بات کریں گے کیریئر آپشنز کی۔ تو میکینیکل انجینئرنگ کے اندر، پاکستان کے اندر رہتے ہوئے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں کوئی آپشن نہیں ہے، یہاں مارکیٹ نہیں ہے، یہاں کوئی گنجائش نہیں ہے، یہاں ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ کیریئر آپشنز جو ٹائپ ہے وہ 27 ہے اس وقت۔ مطلب جو بڑے پرومیننٹ قسم کے جو کیریئر آپشنز ہیں وہ 27 ہیں۔ اب ہر آپشن کے اندر کتنے میکینیکل انجینئر سمیٹے جائیں گے، کتنوں کی ایڈجسٹمنٹ ہوگی، یہ ایک الگ بات ہے۔ اگر آپ فرض کیا 27 کو ملٹیپلائی بائی، مطلب اگر آپ 200 کر لیں، 100 کر لیں مختلف جگہوں پہ، تو اس کے بعد وہ کتنا نمبر بنے گا، یہ کیلکولیشن آپ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ مسئلہ صرف یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس نہ تو وہ نالج ہوتا ہے کہ وہ اصل میں وہ چیز ہے کہاں ایگزسٹ کرتی۔ مثلا یہ ہے کہ میری سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ میری ایبیلٹیز کے مطابق، ایپٹیچیوڈ کے مطابق چیز ہے یا نہیں۔ جب اگر ہے تو پھر وہ چیزیں ایگزسٹ کدھر کرتی ہیں، وہ کہاں ہیں، ان کا نام کیا ہے، ان کا پتہ کیا ہے، وہ کہاں ملتی ہیں، تو یہ نہیں پتا ہوتا۔ تو آپ کو یہی چیز آپ کو بتا رہے ہیں، اور یہ سکرول کر کے آپ کو ایک ایک نام تک بتا رہے ہیں کہ یہ وہ ساری ہم نے ریسرچ کر کے سب چیزیں کر کے آپ کو بتائیں، تاکہ آپ آسانی سے اس کو جوائن کر سکیں۔ اب اس کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ہر اسٹوڈنٹ کے لیے، جو یہ چاہتا ہے کہ اچھا مجھے بتائیں کون سی کمپنی مجھے ہائر کرے گی، میں نے یہ ڈگری کر لی یا میں ڈگری کرنا چاہتا ہوں، میرا انٹرسٹ ہے، مجھے بتائیں کہ وہ کون سی کمپنی ہوگی، لسٹ کیا ہوگی جو مجھے ہائر کرے گی۔ میرے عزیزو، اگر میں آپ کو تمام جاب مارکیٹ کو ڈیوائیڈ کروں، اس کی ڈیفرنٹ ٹائپس کو، تو 10 ٹائپس بنتی ہیں میکینیکل کی، 10 بڑی بڑی ٹائپس بنتی ہیں جو ہم نیچے شو بھی کرا رہے ہیں۔ تو یہ جو 10 بڑی بڑی ٹائپس بنتی ہیں یہ بہت اہم ہے، ان کے اوپر غور کیجئے، توجہ دیجئے اور ان کو سمجھیے کہ وہ کیا ہے۔ لیکن صرف ٹائپ ہی نہیں میں آپ کو بتا رہا، میں تو آپ کو یہ بھی بتا رہا ہوں کہ وہ کمپنیز کون سی ہیں، میجر امپلائز، ٹاپ امپلائز کون سے ہیں۔ تو جو ٹاپ امپلائز کی لسٹ میں نے اپنے طور پہ تیار کی، اور وہ ساری کمپنیز کے نام وہ جو آپ کو یہاں پہ میں ابھی دکھا بھی رہا ہوں، وہ بھی تقریباً جو ہے وہ 35 سے زیادہ ہے، جو بڑے بڑے ہیں ٹاپ کے لیول کے۔ یہ نہیں ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے اور چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ، مختلف جگہوں پہ انڈسٹری لگی ہے تو وہ چیز، میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ ویسے تو کوئی انڈسٹری ایسی نہیں ہوتی کہ جس کے اندر میکینیکل انجینئر کی ضرورت نہ ہو، اور آج لوگ فوراً کہہ دیتے ہیں کہ جی پاکستان میں تو انڈسٹری بند ہو رہی ہے۔ اور بھائی پاکستان میں انڈسٹری بند ہو رہی ہوگی کچھ نہ کچھ، لیکن پاکستان میں 25 کروڑ عوام موجود ہے، اور وہ ان کی لائف بھی چل رہی ہے اور وہ انڈسٹری بھی چل رہی ہے، تب ان کی بیسک ضروریات پوری ہو رہی ہیں۔ تو صرف ایسا نہیں ہے کہ بھی ہر چیز بند ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے۔ اللہ پہ توکل رکھیں، اللہ پہ یقین رکھیں۔ آخر 25 کروڑ عوام جہاں رہ رہی ہے وہاں آپ بھی رہ رہے ہیں، میں بھی رہ رہا ہوں، ہم سب رہیں گے۔ تو لیکن اہم بات یہ ہے کہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ میں نے کس جگہ پہ ٹارگٹ کرنا ہے، کہاں وہ اپنا سی وی ڈراپ کرنا ہے کہ جہاں سے مجھے رسپانس آ جائے۔ تو یہ کمپنیز کے نام اپنے پاس رکھیے، ان میں سے پرائرٹائز کیجئے، کون سا بہتر ہے، کون سا بہتر نہیں ہے، کون سی چیز زیادہ اچھی ہوگی، تو اس کو فوکس کر کے اس کو ٹارگٹ کیجئے، تو اس کے نتیجے میں پھر آپ کو اچھا رسپانس بھی آئے گا۔ تو انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں کہ آپ بہت اچھے طریقے سے اس کے اوپر ورک کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو 2 دفعہ بھی دیکھنی پڑتی ہے تو اس سے نہ گھبرائیں، لیکن
اس کو یہ دیکھیں کہ کہاں کہاں کون سی چیز آپ سے متعلق ہے، اس کو نوٹ ڈاؤن کیجئے، اپنے پاس محفوظ کیجئے، پلان سیٹ کیجئے اور اس کے مطابق آگے بڑھیے۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی اور آپ خوش ہوں گے، اور پھر اس کے بعد مجھے دعائیں بھی دیں گے۔ اور ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ کا کوئی سوال ہو، اگر آپ کے ذہن کی کوئی الجھن ہو، آپ کمنٹ میں لکھیے، ہمیں آپ کی مدد کر کے، آپ کو گائیڈ کر کے بہت خوشی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔